اللہ دریاؤں کی دھار میں اللہ صحرا میں کوہسار میں اللہ چوٹی پر اور غار میں اللہ مسجد میں بازار میں اللہ مومن کی تلوار میں اللہ غازی کی للکار میں اللہ غازی کی للکار میں اللہ مقتل میں اور دار میں اللہ مقتل میں اور دار میں اللہ کٹیاں میں دربار میں اللہ کٹیاں میں دربار میں اللہ پتوں میں اشجار میں اللہ روحوں کے اقرار میں اللہ وحشی کے انکار میں اللہ خالد کی للکار میں اللہ ایوبی الغار میں اللہ ایوبی الغار میں اللہ اپنوں میں اغیار میں اللہ باہر اللہ گھر میں اللہ دل میں اللہ در میں اللہ نگر میں اللہ ڈگر میں اللہ شجر میں اللہ حجر میں اللہ سفر میں اللہ حضر میں اللہ تاروں میں القمر میں اللہ تاروں میں القمر میں اللہ صدیق اور عمر میں اللہ صدیق اور عمر میں اللہ عثمان و حیدر میں اللہ عثمان و حیدر میں اللہ حسان اور حسین میں اللہ حسان اور حسین میں اللہ خباب اور خبیب میں اللہ خباب اور خبیب میں اللہ عمار اور صہیب میں اللہ عمار اور یاسر میں اللہ قرآن کی تفسیر میں اللہ حیدر کی شمشیر میں اللہ حیدر کی شمشیر میں اللہ دیوبند کی تنویر میں اللہ دیوبند کی تنویر میں اللہ دیوبند کی تنویر میں اللہ محمود و شبیر میں اللہ محمود و شبیر میں اللہ قاسم کی تحذیر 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 میں اللہ طیب کی تقریر میں اللہ اشرف کی تحریر میں اللہ طیب کی تقریر میں اللہ اشرف کی تحریر میں اللہ گنگوہی تدبیر میں اللہ علماء دیوبند علماء دیوبند علماء